اسلام علیکم ناظرین، آپ کو ایک تازہ ترین خبر سے آگاہ کر دوں۔ جنید صفدر کی پاکستان واپسی کی اصل وجہ سامنے آ گئی۔ مریم نواز کا بیٹا لندن میں گرفتاری سے بچنے کے لیے پاکستان واپس آیا ہے۔ حسن نثار، جنید صفدر کی پاکستان واپسی کی اصل وجہ سامنے آ گئی۔ مریم نواز کا بیٹا لندن میں گرفتاری سے بچنے کے لیے پاکستان واپس آیا، حسن نثار کا دعویٰ۔ تفصیلات کے مطابق سابق وزیراعظم نواز شریف کی صاحبزادی مریم نواز کا صاحبزادہ جنید صفدر منگل کے روز پاکستان پہنچا۔ جنید صفدر اس وقت پاکستان واپسی پر کئی سوالات اٹھائے جا رہے ہیں۔ اس حوالے سے نجی ٹی وی چینل کے پروگرام سے گفتگو کرتے ہوئے معروف اور سینئر صحافی و تجزیہ کار حسن نثار کی جانب سے رد عمل دیا گیا ہے۔ حسن نثار کا کہنا ہے کہ مریم نواز کا بیٹا لندن میں گرفتاری سے بچنے کے لیے پاکستان واپس آیا ہے۔ مریم نواز کے صاحبزادے جنید صفدر کو لندن میں اپنے خلاف کارروائی کا ڈر تھا، اس لیے وہ قانونی کارروائی سے بچنے کے لیے پاکستان واپس آ گئے ہیں۔ تو ناظرین، آپ اس پر کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی رائے کا اس فارم میں کمنٹ باکس میں دیں۔ اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیں۔ اس طرح کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں۔ تھینکس فار واچنگ۔